अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ सना। वेलकम बैक अगेन। कैसे हैं आप सब? होपफुली यू आर ऑल डूइंग ग्रेट। आई एम फाइन टू अल्हम्दुलिल्लाह। आज के व्लॉग में छोटी सी मोटिवेशनल वीडियो लेकर आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। जो मेरी बहनें परेशान रहती हैं, छोटी छोटी बातों पे गमगीन हो जाती हैं और फ़ौरन स्ट्रेस और डिप्रेशन में आ जाती हैं ना, उनके लिए बहुत ही छोटी छोटी सी बातें हैं जिन पे आपको थोड़ा सा गौर व फिक्र करना होगा और उनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना होगा। अच्छा, सबसे पहले तो आप ये एक बात याद रखें कि आपके जो भी मसाइल हैं ना, लोगों को इनसे कोई गर्ज नहीं है। अगर आप टाइम बीइंग मुंह बनाकर साइड पे बैठ जाती हैं या किसी से सही से बात नहीं कर रही या कोई घर का काम आपसे ढंग से नहीं हो पा रहा स्ट्रेस की वजह से, और ऐसी सिचुएशन में ना आपका ये दिल कर रहा होता है कि मेरे पास कोई आए, मेरे पास बैठे और मुझसे पूछे कि मैं किस वजह से परेशान हूँ। और आकर कोई मेरी परेशानी की वजह पूछे और मुझे कंसोल करे। तो अगर तो ऐसा एक या दो दफ़ा आपके साथ हो रहा है तो चलें, कोई बात नहीं। आदतन या फितरतन बंदे के साथ ऐसा हो जाता है कि उसका दिल कर रहा होता है कि कोई आए, उसकी परेशानी पूछें, लेकिन इस चीज़ को अपनी आदत ना बनाएं। अगर आपने इस चीज़ को अपनी आदत बना लिया ना, तो इसका ये मतलब है कि आप अंदर से एक कमज़ोर इंसान हैं, आपकी शख्सियत कमज़ोर है। हो सकता है एक दो तीन दफ़ा कोई आ भी जाए, परेशानी का पूछ भी ले, आपके आंसू पोंछ दे, लेकिन बार बार हर कोई ऐसा नहीं करता, क्योंकि हर बंदा ही अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है और कोई ना किसी का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप अपने घर में ही मिसाल ले सकते हैं कि कोई बंदा अगर ज़्यादा टाइम के लिए प्रोलॉन्ग अगर बीमार हो जाता है तो उसकी बीमारी भी ना कोई इतनी ज़्यादा टाइम के लिए बर्दाश्त अगले से नहीं हो पाती और वो भी ना एक बोझ लगने लगता है। तो इसलिए अपने आप को मजबूत बनाएं। अपनी जो तकलीफ़ें हैं, जो आपके मसाइल हैं, वो लोगों के साथ डिस्कस ना करें, उनको खुद ही हल करने की कोशिश करें। क्योंकि आपने भी ऑफ कोर्स वो सुन रखा होगा कि जब भी हम किसी को अपना मसला बताते हैं ना, तो 80% लोग ऐसे होते हैं जिन्हें हमारे मसलों से कोई सरोकार होता ही नहीं है, और जो 20% होते हैं ना, वो उल्टा हमारे मसाइल बताने पर उन मसलों पर खुश हो रहे होते हैं कि अच्छा हुआ इनके साथ ये मसला है। तो इसलिए ना बेटर यही होता है कि अपने मसाइल अपनी हद तक रखें। बड़ी हद आप अपने हस्बैंड के साथ शेयर कर लें, अपना जो वेल विशर आप जिसे समझते हैं उससे शेयर करें। क्योंकि अगर आप इधर उधर हर किस्म के लोगों को अपने घर के मसले मसाइल बताएंगे ना, तो वही रेशो जो मैंने आपको बताई है कि 80% लोगों को कोई सरोकार ही नहीं होगा और 20% खुश होंगे कि अच्छी बात है, आप उन मसलों में घिरे हुए हैं जिन मसलों में हम नहीं हैं। तो इसलिए ना अपनी परेशानियां अपनी हद तक रखें, सिर्फ अपने वेल विशर्स को बताएं। और जब दरवाज़ा नॉक होना और आपकी आंखों में अगर आंसू है ना, तो दरवाज़ा खोलने से पहले पहले अपने आंसू साफ करके जाएं। लोगों को मजबूत बनकर दिखाएं, कमज़ोर नहीं। क्योंकि आपको कमज़ोर देखकर ना एक तो सामने वाला खुश होगा और दूसरी बात ये कि वो आपको लूट भी लेंगे। आपको वो जो उनकी दिली ख्वाहिश है ना, वो पूरी हो जाएगी कि हाँ, ये बंदा या बंदी खुश नहीं है। तो आपकी नाखुशी से ना वो अल्टीमेट खुश होंगे। तो लोगों को क्यों खुश करना है आपने? आप ये बताएं कि नहीं, मैं मजबूत हूँ, मैं अपनी परेशानियाँ, अपने मसाइल खुद हल कर सकता हूँ। और दूसरी बात जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि लोगों के साथ मुखलिस रहें, उनके साथ खालिस रहें और साथ साथ ना अपने साथ भी मुखलिस रहें। और अपने साथ आप कैसे मुखलिस रहेंगे? अपने राज दूसरों को ना बताकर। जी हाँ, आपकी जो अपनी फैमिली के अंदर आपकी बातें होती हैं, आपके जो एम्स, आपके जो गोल्स होते हैं, वो आप हर किसी के साथ शेयर ना किया करें, उनको अपनी हद तक रखा करें। हाँ, जब काम हो जाए तब तो लोगों को ज़ाहिर है ऑब्वियसली पता चलना ही है। और इन चीज़ों के साथ साथ ना अपनी जो लड़ाई होती है मियाँ बीवी की, ऑब्वियसली हर किसी में कोई ना कोई मसला होता है, कोई ना कोई कंट्रोवर्सी होती है। इन चीज़ों को भी ना लोगों के साथ शेयर करने से अवॉइड किया करें। और स्पेशली अपने मैके में ना अपने हस्बैंड के साथ जो आपकी कोई भी नोक झोंक, कोई भी छोटी मोटी या बड़ी लड़ाई हो गई होती है ना, वो मत बताया करें। क्योंकि इससे होता क्या है कि आपकी लड़ाई तो एक दिन, दो दिन या इवन एक दो घंटे में भी सेटल डाउन हो जाती है, लेकिन आपके पेरेंट्स, आपके बहन भाई जिससे आपने शेयर किया होता है, उनको आप परेशान कर देते हैं। और लड़ाई के बाद ना आप कुछ ही दिनों में या कुछ ही लम्हों में ना सेट हो जाते हैं। आपकी एक दूसरे के साथ बहुत अच्छी वापस फ्रैंकनेस हो जाती है, लेकिन आपके जो रिलेटिव्स हैं ना, जिनसे आपने शेयर किया होता है, उनके दिल में ना आपके हस्बैंड के बारे में या जिसके भी बारे में आपने कोई बातें की हैं, उसका गलत इमेज पैदा हो जाता है और वो ख़त्म होते होते ना टाइम लेता है। और जबकि आप ना अपने हस्बैंड से फ़ौरन ही पैचअप कर लेते हैं। और नेक्स्ट बात जो आ जाती है ना, वो ये है कि हर ऐरे गैरे से, हर किसी से मशवरा लेने को भी अवॉइड करने की कोशिश किया करें। क्योंकि कई ऐसे लोग होते हैं जिनसे हम मशवरा ले रहे होते हैं, जिनको खुद मशवरों की ज़रूरत होती है।
اگین وہی بات آ جاتی ہے کہ جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے ویل وشر ہیں، یہ میرے ساتھ دل سے خالص ہیں، میرے ساتھ مخلص ہیں، ان سے ہاں آپ ضرور مشورہ لیں۔ جن کے ساتھ آپ کو دلی محبت اور انسیت ہے، ایک خاص قسم کی ایفیلیشن ہے آپ کی ان کے ساتھ، ان سے ضرور مشورہ لیں، کیونکہ وہ آبویسلی آپ کو 100% اچھا اور خالص مشورہ ہی دیں گے، وہ مشورہ دیں گے جس کی آپ کو ضرورت ہے اور جس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور ان کیس اگر آپ کو سراؤنڈنگ میں کوئی بھی ایسا پرسن، کوئی ایسی پرسنالٹی نظر نہیں آتی کہ جن سے آپ اچھا مشورہ مانگ سکتے ہیں، تو آپ کے ہسبینڈ سے بڑھ کر نا آپ کا کوئی بھی ویل وشر نہیں ہو سکتا۔ آپ ان سے مشورہ مانگیں اور ان کے ساتھ ریلیشن کو نا بہت زیادہ اسٹرانگ بنانے کی کوشش کریں، کیونکہ ایٹ دی اینڈ نا آپ کے ہسبینڈ نے ہی آپ کے کام آنا ہے اور آپ کے ہسبینڈ کے کام آپ نے آنا ہے۔ تو اس لیے اپنے آپس کے ریلیشن کو نا بہت زیادہ اسٹرانگ بنانے کی کوشش کیا کریں، اعتماد کے رشتے کے ساتھ اور احترام کے رشتے سے۔ اپنے ہسبینڈ پر ٹرسٹ کرنا سیکھیں اور ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں میں خیال رکھیں، بہت زیادہ ان کو اعتماد میں لینے کی کوشش کریں، کیونکہ ان سے بڑھ کر نا آپ کا کوئی بھی لائف میں کمپینین ہو ہی نہیں سکتا، ایون آپ کی اولاد بھی نہیں۔ اور نیکسٹ بات جو میں یہاں پر کروں گی نا وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر ان کیس کسی کے ساتھ آپ کی کوئی کنٹروورشل ٹاپک پہ بات ہو جاتی ہے، کوئی آپ کی کسی کے ساتھ چھوٹی موٹی نوک جھونک یا لڑائی ہو جاتی ہے، تو آپ بار بار اس بات کو سوچنے کی بجائے اور اپنے آپ کو سٹریس میں لانے کی بجائے نا ایک کام کیا کریں، وہ یہ کہ اپنے آپ کو بزی کر لیں، جتنا ہو سکے نا خود کو مصروف رکھیں، کیونکہ جب آپ بزی رہتے ہیں نا تو آپ کی جو باڈی ہے نا اس میں موومنٹ آتی ہے، آپ فزیکلی اپنی باڈی کو موو کر رہے ہوتے ہیں، اور جب آپ فزیکلی کسی بھی ایکٹیویٹی میں شمار ہوتے ہیں نا تو الٹیمیٹ آپ کا برین بھی اسی چیز کو فالو کر رہا ہوتا ہے، وہ ان سوچوں سے ہٹ جاتا ہے، اور جو آپ کام کر رہے ہوتے ہیں نا آپ کا برین بھی انہی چیزوں کے بارے میں سوچتا ہے۔ وہ کوٹ بھی آپ نے شاید سن رکھا ہو کہ اف یو وانٹ ٹو چینج یور مینٹل اسٹیٹ چینج یور فزیکل اسٹیٹ۔ جب آپ اپنی فزیکل اسٹیٹ کو چینج کریں گے نا آپ کی مینٹل اسٹیٹ الٹیمیٹ چینج ہوگی، تو اس طرح نا آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا فریش بھی فیل کریں گے۔ اور دوسری بات، اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ وضو کریں، وضو کرنے سے بھی کافی سٹریس ریلیز ہو جاتا ہے۔ نماز پڑھیں، نماز اٹ سیلف ایک بہت بڑی سٹریس ریلیور ہے، بلیو می، جب آپ وقت پہ نماز پڑھتے ہیں نا، پنکچول ہو کر نماز پڑھتے ہیں، تو آپ کے سٹریس، آپ کی ٹینشنز، آپ کے ڈپریشن نا الٹیمیٹ ختم ہو جاتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ جو میں یہاں پر بتاؤں گی وہ یہ ہے کہ لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں۔ اگر کسی سے بھی، چاہے بڑا ہو کوئی یا چھوٹا ہو، کوئی غلطی ہو جاتی ہے نا تو اس کو معاف کرنا سیکھیں۔ حقوق العباد اور حقوق اللہ دونوں کا خیال رکھنا ہی بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حقوق اگر آپ پورے نہیں کر سکتے، یعنی نمازیں جتنی آپ کی ایج ہے اس حساب سے آپ نے نماز نہیں پڑھی اگر، تو وہ تو آپ جب اللہ کے سامنے سر بسجود ہوں گے نا اور دو چار آنسو ٹپکائیں گے، دو چار ندامت کے آنسو آپ کے نکلیں گے نا، تو اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا، کیونکہ آپ اپنی غلطی پر نادم ہیں۔ آپ اپنی غلطی پر نادم ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حقوق پورے نہیں کر سکے، اور آپ رات کے پہر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں گے نا تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ بہت بڑا غفور الرحیم ہے۔ لیکن اگر آپ نے کسی کے حقوق العباد کو تلف کیا ہے، کسی کی بہت دل آزاری کی ہے، یا کسی کے ساتھ کسی بھی بات پر زیادتی کی ہے، یا کسی پر ظلم کیا ہے، تو آپ اس سے ضرور معافی طلب کریں گے۔ جس طرح آپ نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی ہے، اسی طرح بندوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں اور بندوں سے ڈائریکٹ معافی مانگنی چاہیے، کیونکہ جب تک آپ اس بندے سے معافی نہیں مانگیں گے جس کی آپ نے حق تلفی کی ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے پہلے آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ اس لیے معاف کرنے کی عادت بنائیں، معاف کرنا سیکھیں، اور لوگوں کی اور ادھر ادھر کی نا چھوٹی چھوٹی سی باتوں کو اگنور بھی کرنا سیکھیں۔ ضروری نہیں ہوتا کہ اگر کوئی چھوٹی سی بات ہو گئی ہے تو اس کو دل پہ لے کے بیٹھ جانا ہے، اس کو سوچتے رہنا ہے، اوور تھنکنگ کرنی ہے۔ نہیں، ایسا آپ نے بالکل نہیں کرنا، کیونکہ ایسا کرنے سے نا آپ اپنی صحت ہی خراب کریں گے۔ تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں اور ان کو بالکل بھی توجہ نہ دیں، بس اپنے کام سے کام رکھیں اور اپنے کام میں خوش رہیں اور مشغول رہیں۔ ہوپ آپ لوگوں کو یہ سب باتیں میری سمجھ میں آئی ہوں گی۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو نا، کچھ آپ نے سیکھا ہو، کچھ لرن کیا ہو، تو ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور ایک نا کمنٹ بھی کر دیا کریں۔ اور اگر آپ لوگ وداؤٹ سبسکرپشن دیکھ رہے ہیں نا تو پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا اور اپنے اچھے اچھے سے سجیشنز بھی مجھے دیا کریں۔ اچھا، یہاں پر نا مجھے ایکچولی بوائل کی ہوئی ماش کی دال اس میں ڈالنی تھی، لیکن نا عائشہ کچن میں آئی تو کہتی ہے کہ مما اس کا مسالہ اتنا مزے کا لگ رہا ہے، اس میں دال نہ ڈالیں، اس کو نا شوربہ بنا دیں۔ تو میں نے سوچا کہ چلو ٹھیک ہے، دال کو میں واپس فریز کر دیتی ہوں۔ میں نے فریزر میں رکھ دی، اور اس کے اندر نا میں نے عائشہ سے کہا کہ آپ مجھے پوٹیٹو پیل کر کے دے دو، تو اس نے مجھے پیل آف کر دیے تھے۔ آلو ایڈ کرنے کے بعد میں نے مسالہ بھون لیا تھا اچھے طریقے سے۔
تو یہاں نا میں نے پھر ماش کی دال اور گوشت بنانے کی بجائے نا آلو گوشت بنا لیا تھا. دا پلان واز ٹوٹلی چینجڈ. خیر دال کو نا میں نے واپس فریز کر دیا تھا اور میں 1-2 دن کے بعد پھر دال بناؤں گی انشاءاللہ. ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں. آپ کو اچھی لگی ہو، کوئی باتیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوں تو لائک کر دیجیے گا. If you are new on my channel, please do subscribe. See you soon in the next video inshallah. Till then, stay happy, stay fit and take good care of yourself.